इलेक्ट्रॉनिक पेज नंबर 156 पर हम लोग देखें कि बनी इसराइल की रवानगी। अब यहाँ पर देखें ऊपर के पैराग्राफ में जब मामला इस हद तक पहुंचा कि इतने सारे अजाब की निशानियां देख कर भी फिरऔन और फिरऔन की कौम मुतासिर नहीं हुई, और तो फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि अब वक्त आ गया है कि तुम बनी इसराइल को लेकर यहाँ से निकल जाओ। तो बनी इसराइल जो है वो बनी इसराइल को लेकर मूसा अलैहिस्सलाम को जब हुक्म हुआ तो रातों रात मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम ने बहरे अहमर के राह पर जो है वो वहां से निकलते हुए, यानी इन्होंने जो रास्ता लिया बहरे अहमर का, पॉइंट के तौर पर नोट कर लें, रातों रात बहरे अहमर का रास्ता इन्होंने लिया। और जो है ये खास कर एक पॉइंट ये भी है कि मिस्री औरतों के पास से ये बनी इसराइल के औरतों ने ईद के मौके पर कुछ उन्होंने जो है वहां से उनके पास से कुछ जेवरात लिए थे, वो भी इनके साथ ही में थे। अगर देते तो उनको पता चल जाता, इसलिए उन्होंने इनको दिया भी नहीं। अब आगे मूसा अलैहिस्सलाम ने जो है नीचे के पैराग्राफ में, पूरे पैराग्राफ में आप लोगों को 5 पॉइंट याद रखना है उसमें। एक तो एक है मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको तसल्ली दी और फरमाया खौफ ना करो, अल्लाह का वादा सच्चा है, वो तुमको नजात देगा और तुम ही कामयाब होगे, है ना। ये पहली बात जो है मूसा अलैहिस्सलाम की पॉइंट के तौर पर नोट कर लें कि मूसा अलैहिस्सलाम ने तसल्ली भी दी और बताया कि तुम जो है बिल्कुल खौफ ना करो, अल्लाह का वादा सच्चा है और तुमको नजात देगा और तुम ही कामयाब होगे। फिर उसके बाद जो है बारगाह इलाही में मूसा अलैहिस्सलाम ने दूसरा पॉइंट दुआ की, और जैसी दुआ की अल्लाह ताला ने तीसरा पॉइंट, अल्लाह ताला ने आपके ऊपर जो है क्या किया, हुक्म दिया वही के जरिए कि आप अपने लाठी को पानी पर मारो ताकि पानी फटकर बीच में रास्ता निकल आए। चुनांचा मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया, जब उन्होंने जो है बहरे कुलजुम पर अपना असा मारा तो पानी फटकर दोनों जानिब 2 पहाड़ों की तरह हो गया। इसको तीसरा पॉइंट आप लोग याद रखें कि जैसे ही इन्होंने क्या किया अल्लाह के हुक्म के मुआफिक, जब ये अल्लाह की कुदरत देखें, ये मूसा अलैहिस्सलाम का एक बड़ा मौजिजा था, जैसे ही उन्होंने असा अपना मारा तो पहाड़ की तरह जो है 2 बड़े बड़े पहाड़ बन गए और बीच में रास्ता बन गया और ये पूरे के पूरे निकल गए। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के हुक्म से तमाम बनी इसराइल उसमें उतर गए और खुश्क जमीन की तरह उससे पार हो गए। पॉइंट नंबर 4 है ना, 4 पॉइंट। 5वां पॉइंट, फिरौन ने देखा तो लोगों से, अपने पूरे के पूरे रईया से ये मुखातब होकर कहने लगा, देखा कि मेरे लिए जो है मेरे कितने करिश्मे हैं और मुझे बनी इसराइल को पकड़ने के लिए समंदर ने, दरिया ने रास्ता दे दिया, अब मैं उनको पकड़ लूंगा। इस तरह जो है ये कहकर वो पूरे के पूरे उनके पीछे उसने क्या कर दिया, अपना जो है वो पूरे के पूरे लश्कर को उतार दिया। जैसे ही बनी इसराइल, पॉइंट नंबर लास्ट, बनी इसराइल पार कर गए, पार कर जाने के बाद फिरऔन बीच में पहुंच चुका था। ये फौरन जो है जैसे ही बनी इसराइल पार होने के बाद जो है अल्लाह ताला ने हुक्म दिया दरिया को कि अपनी असली हालत पर आ जा। पेज नंबर 156 उर्दू का 156। तो जैसे अल्लाह ने दरिया को हुक्म दिया अपनी पहली हालत पर आ जा, वो अपनी पहली हालत पर आ गया और फिरऔन और उसका लश्कर पूरा का पूरा जो है गर्क हो गया, ये पूरा का पूरा डूब गया। अब फिरऔन नीचे के पैराग्राफ में देखें लास्ट के 2 लाइन में कि फिरऔन जब गर्क होने लगा और अजाब के फरिश्तों को उसने देखा, पॉइंट के तौर पर इसको नोट कर लें, वो कहने लगा वहदहू ला शरीक लहू, कि हस्ती पर मैं ईमान लाया, यानी एक खुदा पर जिसका कोई शरीक नहीं है। यहां पर जी 160। अब यहां पर देखें कि 157 पर, अब जैसे ही इसने कहा कि मैं फर्मा बरदारों में से हूं, मगर ये ईमान जो था इसका हकीकी ईमान नहीं था। पॉइंट के तौर पर नोट कर लें, इसका हकीकी ईमान नहीं था, क्योंकि पिछले भी कई सारे इसके ऊपर जब जू का अजाब आया, खून का अजाब आया, उस वक्त भी इसने ऐसा ही कहा था अल्लाह से दुआ कर हम अच्छे हो जाएंगे, लेकिन फिर वो ऐसा ही हो गया। अब इस वक्त भी इसका जो ईमान था, यहाँ पर साहिब किताब ने लिखा है धोखे का ईमान था। नहीं, फिर भी लगा, जल्दी भी आएंगे ना।
اور یہ جو اس کی کیفیت تھی مستربانہ، اس کو دور کرنے کے لیے جو ہے یہ، اس لیے اللہ کی طرف سے اسے جواب ملا. کیا جواب ملا؟ پوائنٹ کے طور پر خلاصہ اس کو بھی آپ نوٹ کر لیں. اب یہ کہہ رہا ہے کہ حالانکہ اس سے پہلے جو اقرار کا وقت تھا اس کے پاس، اس میں انکار اور خلاف ہی کرتا رہا، اور در حقیقت یہ جو ہے فساد مچانے والوں میں سے ہے. اللہ تعالیٰ نے صاف طور پر اس کی جو کنڈلی کھول دی. اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ فرعون جو تھا نا وہ کیسا تھا. ایک موقع تھا اقرار کرنے کا، نہیں کیا. اب وہ اصل میں کیا ہے کہ فساد مچانے والوں میں سے ہی ہے نا یہ. اب یہاں پر دیکھیں نیچے کا جو پیراگراف ہے اس میں، یعنی اللہ کو خوب معلوم ہے کہ تو مسلمان میں سے نہیں ہے بلکہ تو فساد مچانے والوں میں سے ہے. پوائنٹ نمبر 1. دوسری بات، در حقیقت فرعون کی پکار ایسی پکار تھی جو ایمان لانے اور یقین حاصل کرنے کے لیے نہیں، بلکہ صرف وہ عذاب کا مشاہدہ کرنے کے بعد یہ مجبور ہو کر جو ہے اس کی آواز نکل رہی تھی. ورنہ یہ ایسا نہیں کہ مطلب یہ ڈر گیا تھا اب توبہ کر لیا تھا، ایسا نہیں ہے، بلکہ عذاب کو دیکھ کر. دوسرا پوائنٹ اس کو رکھیں. اور تیسرا پوائنٹ موسیٰ علیہ السلام کی دعا کا نتیجہ تھا. موسیٰ علیہ السلام کی دعا کیا تھی کہ لوگ اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک جو ہے یہ ہلاکت اور عذاب کو آنکھوں سے نہیں دیکھ لیں گے، ہے نا. تو اللہ نے کہا کہ یہ موسیٰ کی بات جو ہے سچ ہو گئی. اب آگے دیکھیں، اس موقع پر فرعون کی پکار پر بارگاہ الہی کی جانب سے یہ جواب دیا گیا. انگلش میں 161 انگلش میں اور 157 اردو میں. اب اللہ نے کیا کہا فرعون کو؟ آج کے دن ہم تیرے جسم کو ان لوگوں کے لیے جو تیرے پیچھے آنے والے ہیں کیا ہے عبرت کا نشان بنا دیں گے. کیا بنا دیں گے؟ عبرت کا نشان بنا دیں گے. یہ پوائنٹ کے طور پہ اس کو نوٹ کر لیں. فرعون کی لاش. اب کہتے ہیں کہ جیسے مصری عجائب خانے میں ایک نعش آج تک محفوظ ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ سمندر میں غرق رہنے کی وجہ سے اس کے ناک کو مچھلی نے کھا لیا تھا، ہے نا. ایک تو پوائنٹ یہ یاد رکھیں کہ مصر کے عجائب خانے میں آج بھی ہے، اور دوسری بات کیا ہے اس کی ناک جو ہے کٹی ہوئی ہے، تو ایسا لگتا ہے کہ مچھلی نے اس کے ناک کو جو ہے کھا لیا ہے. اور کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو تماشا بنایا ہے. کس کے لیے؟ خاص کے لیے بھی اور عام کے لیے بھی، کہ سب لوگ اس کو آ کر دیکھتے ہیں اور عبرت لیتے ہیں. پیج نمبر 158 یہ جو ہے اردو میں اور انگلش میں 161. اب دیکھیں کہ قرآن عزیز نے بنی اسرائیل کی روانگی اور فرعون کے غرق اور بنی اسرائیل کے جو ہیں یہ اس کے بارے میں ذرا کچھ خلاصہ آپ لوگ سمجھ لیں. قرآن پاک اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتا ہے نا. قرآن پاک کہتا ہے وہی جو پچھلے واقعات گزرے اسی کا اس میں ذکر ہے. آپ کو ڈبل یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف اس کو سن لیں. یہ یاد کریں یا پیچھے کا یاد کریں، وہی ہے جو بھی یاد کریں. ہم نے موسیٰ پر وہی بھیجی کہ اب میرے بندوں کو راتوں رات مصر سے لے کر پھر سمندر میں ان کو گزرنے کے لیے خشکی کی راہ نکال لے. تجھے نہ تعاقب کرنے والے سے اندیشہ ہوگا نہ کسی اور کا خطرہ ہوگا. جب موسیٰ علیہ السلام قوم کو لے کر نکل گئے تو فرعون اپنے لشکر کے ساتھ اس کا پیچھا کیا. بس پانی کا ریلا یعنی پانی کا بہاؤ آیا، پانی کا جو ہے پانی کی موج آئی اور پورے کے پورے سب لوگوں پر چھا گئی، اور سب کو، اور فرعون نے اپنی قوم پر جو نجات گم کر دی، انہیں سیدھے راہ نہیں دکھائی. اب یہاں پر یہی بات بتانا چاہ رہے ہیں جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم پر کوئی خوف نہیں ہے، تم کو جو ہے پیچھا کرنے والوں کی طرف سے بھی کوئی پریشانی نہیں ہے، تم نجات پا جاؤ گے، اور فرعون جو آئے گا وہ غرق ہوگا. آگے دوسری آیت میں اس کا خلاصہ دیکھیں. تیرے پروردگار کا فرمان، یعنی موسیٰ علیہ اس طرح اے پیغمبر تیرے پروردگار کا فرمان پسندیدہ بنی اسرائیل کے حق میں پورا ہو کے ہمت اور ثبات کے ساتھ جمے رہے تھے، اور فرعون اور اس کا گروہ اپنی طاقت اور شوکت کے لیے کچھ بناتا رہا، اور جو کچھ عمارتوں کی بلندیاں اٹھائی تھی وہ سب درہم برہم کر دی. ایک طرف تو بنی اسرائیل کی قربانی تھی جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے کامیاب کر دیا، اور دوسری طرف فرعون کی سرکشی تھی. اب پورا کا پورا اس کا دھرا رہ گیا، یعنی سب اس کی عمارتیں اور اس کی سب کچھ محنتیں بیکار ہو گئی. آگے اور ایک آیت میں کہنے لگے کہ اصول اللہ تعالیٰ کا برائی کرنے لگے وہ اور اس کے لشکر ملک میں ناحق، اور سمجھے کہ وہ ہماری طرف پھر کر نہیں آئیں گے. یعنی فرعون اور اس کے لشکر نے ایسا سمجھا کہ وہ جو ہے بس مستی کرتے رہے، ان کو ہمارے پاس نہیں آنا ہے. پھر پکڑا ہم نے اس کو اور اس کے لشکر کو، پھر پھینک دیا ہم نے اس کو دریا میں، تو دیکھ لے کیسا انجام ہوا گنہگاروں کا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں
کہ فرعون نے تو ایسا تصور کر لیا تھا اور دماغ میں اس کے ایسا نقشہ بیٹھا ہوا تھا کہ اب اس کو ہم مرنا نہیں ہے، کبھی لوٹ کر ہمارے پاس نہیں آنا ہے، ہم نے پکڑ لیا اور ہم نے اس کو دریا میں غرق کر دیا. کہا کہ گنہگاروں کا انجام ایسا ہی ہوتا ہے. انگلش میں 162. جی انگلش میں 162. اب آگے دیکھیں یہاں پر جو ہے آگے عظیم آگے اور ایک ہے کہ بہت چھوڑ گئے باغ اور چشمے اور کھیتیاں اور گھر، عمدہ اور آرام کا سامان جن میں باتیں بنایا کرتے تھے. یوں ہوا اور ان سب ہاتھ لگا دیے ہم نے ایک دوسرے قوم کے، پھر نہ رویا ان پر آسمان اور زمین اور نہ ملی ان کو ڈھیل. یعنی اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں سرکش اور نافرمان لوگ کھیتیاں، چشمے، عمدہ عمدہ باغات میں لگے رہے، بات بناتے رہے، اور اسی طرح جو ہے اب یوں ہی سب ان کا جو ہے جتنی محنت کی تھی پورا کا پورا بیکار ہو گیا. نہ ان پر آسمان رویا، نہ زمین روئی، نہ ان کو موقع ملا. کہا کہ جب اللہ کی پکڑ آتی ہے تو ایسا ہی ہوتا ہے. عظیم معجزہ پیج نمبر 158 کا لاسٹ کا دیکھیں. قرآن عزیز سرات کرتا ہے کہ بحر کلزم میں غرق فرعون اور نجات. موسیٰ علیہ السلام کا یہ واقعہ موسیٰ علیہ السلام کی تائید میں ایک عظیم الشان معجزہ ہے. آپ اس کو اتنا ہی یاد رکھیں کہ موسیٰ علیہ السلام کا یہ واقعہ اور آپ کا یہ جو ہے پورا کا پورا کرشمہ ایک ایسا معجزہ تھا جس نے تمام ظلم کرنے والے، قہرمانیت یعنی کیا ہے؟ ظلم کرنا، استبدادیت یعنی زبردستی. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے فرعون کو غرق کیا اور موسیٰ کو نجات دیا. ایک ایسا معجزہ تھا جو مادی چیزوں کو اور جو زبردست تھی ان سب کو شکست دے کر مظلوم قوم کو جو ہے وہ بچا کر ظالم کو جو ہے وہ ختم کر کے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کا ایک بہت زبردست معجزہ عطا کیا. خلاصے کے طور پر اس کو اتنا ہی یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کو نجات دی اور فرعون کو غرق کر دیا اور اس کے لشکر کو. یہ موسیٰ علیہ السلام کا بہت زبردست معجزہ تھا، اتنا ہی یاد رکھیں. آگے دیکھیں پیج نمبر 159 پر، یہ جو ہے اردو میں 159 پر، ہم نے موسیٰ علیہ السلام اور اس کے تمام ساتھیوں کو نجات دی، پھر دوسروں کو یعنی اس کے دشمنوں کو غرق کر دیا. بلا شبہ اس واقعے میں اللہ کا زبردست جو ہے نشان ہے، معجزہ ہے، اور اکثر ان کے ایمان نہیں لاتے اور اقرار نہیں کرتے. بلا شبہ تیرا رب ہی سب پر غالب ہے، رحمت والا ہے نا. تو یہاں پر جو ہے انہی کا نقشہ کھینچا اس آیت میں بھی. ذرا آگے دیکھیں فرعون، قوم فرعون اور عذاب قیامت. یہ اتنا ہی ختم نہیں ہے، ذرا دیکھیں کہ ان کا تو دنیا میں ایسا حال ہوا. ایک جملہ تو آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ فرعون اور موسیٰ علیہ السلام کا جو حق اور باطل کا جو مارکہ ہوا، حق اور باطل کی جو جنگ ہوئی، ایک عظیم الشان جنگ کہیں گے اس کو. کیا کہیں گے؟ عظیم الشان جنگ. ایک طرف کیا ہے؟ غرور ہے، ظلم ہے، اور جو ہے زبردستی ہے، انانیت ہے. اتنا یاد رکھیں. ایک طرف ایک مارکے میں کیا ہے؟ ظلم ہے، غرور ہے، اور انانیت ہے، اکڑ ہے. دوسری جانب خدا پرستی ہے، صبر ہے، استقامت ہے، اور کامیابی ہے. یہ عجیب و غریب مارکہ. اللہ تعالیٰ نے فرعون اور قوم فرعون کو ہلاکت تھی دنیا کے بعد عبرت و بصیرت کے لیے اس طرف بھی توجہ دلائی کہ اس قسم کے لوگوں کے لیے آخرت میں کس قدر سخت عذاب اور پھٹکار ہے. تو یہ پورے کے پورے لوگوں کے لیے عبرت ہے. یہ پورے پیراگراف میں 3 باتیں یاد رکھنا ہے. یہ جو ہے موسیٰ علیہ السلام کا اور فرعون کا یہ جو حق اور باطل کا مارکہ ایک عظیم الشان مارکہ ہے، اور ایک طرف ظلم کرنے والے، زیادتی کرنے والے، سرکشی کرنے والے ہیں، اور ایک طرف خدا پرست، خدا کی عبادت کرنے والے، صبر کرنے والے، اور مظلوم ہے. ایک پوائنٹ. تیسرا پوائنٹ کیا ہے کہ یہ بس دنیا ہی میں اس کی ہلاکت نہیں ہے بلکہ آخرت میں بھی ان کے لیے خطرناک عذاب ہے. اس کے لیے دلیل کے طور پر قرآن پاک کی ایک آیت بتا رہے ہیں. انگلش میں 162، انگلش میں 162، 163 جی انگلش میں 163 ہے. اب یہاں پر دیکھیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے اس کی دلیل قرآن پاک میں بتائی. الٹ پڑا فرعون والوں پر بری طرح کا عذاب، وہ آگ ہے کہ دکھلا دیتے ہیں اس کو صبح شام، اور جس دن قائم ہوگی قیامت حکم ہوگا داخل کرو فرعون والوں کو سخت سے سخت عذاب میں. اب اتنا ہی نہیں کہ غرق ہوا بلکہ آخرت میں بھی پوائنٹ کے طور پر یاد رکھیں فرعون اور فرعون کے لشکر کو خطرناک عذاب ہے نا. اب آگے دیکھیں
حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل عبور کلزم کے بعد، عبور یعنی کلزم، دریا کلزم کے پار کرنے کے بعد کیا حال ہے ان کا، وہ بھی ذرا دیکھ لیں۔ اب جیسے ہی انہوں نے جو ہے بحر کلزم کو پار کر لیا اور یہ لوگ پورے کے پورے جنگل میں سے ہوتے ہوئے جب انہوں نے تورے سینا کی راہ لی یعنی اس پہاڑ کی طرف، اور وہاں پر کچھ آس پاس انہوں نے کچھ لوگوں کو پوائنٹ کے طور پر یہ 3 باتیں یاد رکھیں۔ ایک بات تو جو ہے وہ جب بحر کلزم کو پار کرنے کے بعد اب جنگل بیاباں میں سے جب جا رہے تھے، چٹیل میدان میں سے جا رہے تھے، کلزم یہ دریا کا نام، اسی دریا کا نام جو ہے جس دریا کو پار کر کے آئے تھے بحر کلزم، جی اس سمندر کا نام ہے۔ اب یہاں پر جو ہے یہ لوگ یہاں سے فوراً جو ہے جب واپس آئے تو انہوں ایک میدان سے ہوتے ہوئے نکل رہے تھے، وہاں پر انہوں نے کچھ لوگوں کو بت پرستی کرتے ہوئے دیکھا، تو اب یہ موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے کہ ہم کو بھی ایک معبود لاؤ تاکہ ہم بھی اس کی پرستش کریں۔ آپ ذرا دیکھیں، آپ لوگ کسی نے، کئی لوگوں نے مجھے سوال کیا تھا کہ بنی اسرائیل پر کیوں عذاب آیا، یہ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے دیکھا اللہ تعالیٰ کی کھلی مدد کو۔ اب دریا میں سے پار کر کے ان کو راستہ بنا کر دینا، تو یہ خدا کی قدرت کو، جتنی بڑی قدرت نہیں دیکھی انہوں نے، ہے نا۔ اب دیکھیں آگے ان کے احوال دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا کس طرح موسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے ستایا ہے بنی اسرائیل نے۔ ایک طرف تو فرعون، قبطی اور پورے کے پورے لوگوں نے موسیٰ علیہ السلام کو پریشان کیا، اب اس کے بعد یہ جس قوم کے لیے موسیٰ علیہ السلام لڑتے رہے اور ان کو جو ہے بچا کر لائے اپنی قوم کو، اس قوم کا کتنی ضدی اور کتنی جو ہے بالکل جو اجڑ قوم تھی، آپ ذرا اندازہ لگائیں اس سے۔ اب بنی اسرائیل جو ہے ابھی اللہ کا معجزہ اور اللہ کی مدد دیکھے ہیں، دیکھنے کے بعد پھر کہتے ہیں، کہا کہ ہم کو کوئی ایک معبود لا کر دو جس کی ہم پرستش کریں۔ اتنی بات سننا تھا موسیٰ علیہ السلام جو ہے، موسیٰ علیہ السلام نے قوم کی زبان یہ بات سن کر جو ہے بہت ناراض ہوئے اور بہت ڈانٹا ان لوگوں کو، جن کو پوائنٹ کے طور پر یاد رکھیں۔ جب یہ بنی اسرائیل کا جب مطالبہ ہوا تو موسیٰ علیہ السلام بہت غصے ہوئے اور بہت ڈانٹا اور ملامت کی اور کہا، بدبختو، پیج نمبر 160 اردو میں کہا کہ اللہ تعالیٰ کی پرستش کو چھوڑ کر بتوں کو پوجنے پر مائل ہو۔ اللہ تعالیٰ کی تمام نعمتیں جو تم پر بھی، کیا تم بھول گئے؟ کیا تم نے اللہ کے جو ہے وہ قدرت کو اپنے آنکھوں سے مشاہدہ نہیں کیا؟ پھر اس کے بعد دیکھیں بنی اسرائیل پر کیا کیا انعامات آئے، نیچے کے پیراگراف میں دیکھیں۔ آپ ذرا غور کریں، اللہ اپنے بندوں سے کتنی محبت کرتے ہیں اور ہم بندے اللہ تعالیٰ کو کتنا ناراض کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر دور میں اپنے بندوں سے، آج بھی میں کہتا ہوں اللہ اتنی محبت کر رہے ہیں۔ یہ تو بنی اسرائیل پر کچھ چیزیں ہیں اور نبی کی امت پر تو اتنی ساری نعمتیں ہیں، ہم گن نہیں سکتے اتنی جو ہے اللہ تعالیٰ نے ہم پر جو نعمتیں برسائی ہیں۔ آگے دیکھیں، یہاں پر بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ کے انعامات اور آیات بینات۔ بنی اسرائیل جب وادی سینا میں تھے، پوائنٹ کے طور پر اس کو یاد کر لیں، وادی سینا، یہاں بہت گرمی تھی کیونکہ ان کے پاس جو ہے نا وہ نہ رہنے کے لیے گھر نہ چھت، کچھ نہیں تھا۔ اب دور دور تک ہریالی نہیں تھی، پانی کا پتہ نہیں تھا۔ بنی اسرائیل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام یہاں پر کچھ نہیں ہے، بہت پیاس لگی ہے اور اپنی شکایت، تو فوراً اللہ تعالیٰ سے موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی۔ تو موسیٰ علیہ السلام جیسی دعا کی تو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اپنے عصا جو ہے وہ مارو پتھر پر۔ بتاتے ہیں کہ ایک واقعہ اس میں ایسا آتا ہے کہ یہ بنی اسرائیل اس طرح ستاتے تھے موسیٰ علیہ السلام کو عجیب طریقے سے۔ موسیٰ علیہ السلام بہت حیا والے تھے، بہت زیادہ جو ہے وہ شرم والے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام جب کپڑے دھوتے یا نہاتے، بہت دور چلے جاتے دریا میں اور بہت دور جا کر جو ہے وہ چھپ کر نہاتے، بہت زیادہ حیا والے تھے۔ اب یہ قوم جو ہے نا آپس میں باتیں کرتی تھی کہ موسیٰ اتنے دور کیوں جاتے ہیں اور اتنے دور جا کر کیوں نہاتے ہیں، کیا ہے؟ تو پھر آپس میں انہوں نے بات کر لیا کہ موسیٰ کو کوڑ کی بیماری ہے، یا پھر جو ہے جو اہم جگہ ہے موسیٰ علیہ السلام کی، وہاں پر بڑے بڑے فنسیاں ہیں، اس لیے وہ چھپ کر نہاتے ہیں۔ اب بتاؤ، ایک نبی کے بارے میں اس طرح جو ہے وہ بتانا اور اس طرح جو ان کے بارے میں بات کرنا، یہ کتنی بری بات ہے نا۔ تو اب یہاں پر جو ہے یہ ایک مرتبہ نہانے کے لیے جب چلے گئے
اللہ تعالیٰ कौम को दिखाना था, और ये मज़ाहिर हक जदीद में भी ये वाक़या लिखा हुआ है। तो पत्थर जो है, जिस पत्थर पर आपने कपड़े रखे थे, वो पत्थर आगे भागने लगा, मूसा अलैहिस्सलाम उसके पीछे-पीछे, यहाँ तक कि कई लोगों ने आपके जिस्म को देख लिया कि आपके जिस्म पर कोई ऐब नहीं है। अल्लाह ताला ने आपके जिस्म को बहुत ही पाक साफ और बहुत ही ज़्यादा जो है हर एतबार से, हर ऐब से पाक रखा है। जब पत्थर रुक गया तो मूसा अलैहिस्सलाम बहुत जलाली थे, बहुत ही ज़्यादा गुस्से वाले। पत्थर को जो मारे हैं तो पत्थर के ऊपर निशान पड़ गए, पत्थर के ऊपर निशान पड़ गए। और फिर जो है वो पत्थर जो है मूसा अलैहिस्सलाम को कहा गया कि वो पत्थर अपने साथ रखें। अब ये जो है ना, तो इस वक्त कहते हैं कि जब मारने के लिए कहा तो असा जब मारे तो बाज़ों ने कहा ये यूं पत्थर था, बाज़ कहते कि जमीन पर। बहरहाल हुक्म हुआ मारने का, तो जैसे ही असा मारा तो 12 चश्मे फूट पड़े। अब उनके लिए पानी पीने का इंतजाम हो गया। एक अल्लाह की तरफ से इनके लिए ये ना कैसे इनामात देखे, फिरऔन के से नजात दिलाना, उसके जुल्म से बचाना, दरिया से पार कराना, एक से एक बढ़कर नियामतें हैं। अब यहाँ पर कितनी बड़ी नियामत है कि देखें कि पानी का चश्मा शुरू हो गया। अब बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम से भूख की शिकायत की कि मूसा बहुत भूख लगती है, कुछ जरा कर दो। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ कर दी कि अल्लाह ताला मेरी कौम बहुत भूखी है। जैसी इल्तिजा की तो मूसा अलैहिस्सलाम, ये अल्लाह ताला से ऐसे हम कलाम होते थे, इसीलिए इन्हें जो है कहते हैं कलीमुल्लाह, मूसा कलीमुल्लाह। तो फौरन अल्लाह ताला से मुतवज्जा हुए। तो अल्लाह ताला ने क्या किया कि जब रात हो गई तो रात में जो है औले की तरह, पेज नंबर इंग्लिश में 164 जी, जज़ाकल्लाह। अब यहाँ पर देखें तो कुछ चीजें औलों की तरह जो है रात में गिरी, और सुबह में जब इनको मिली, ये बहुत ज्यादा जो है मीठी मीठी, बहुत ज्यादा टेस्टी थी। कहते हैं ये मन था। मन यानी क्या? ये जन्नत का हलवा। क्या था? जन्नत का हलवा। हाँ, मन कहते हैं उसको, कि हलवे को कहते हैं, और ये जन्नत का था। और ये इनके लिए जो है पड़ा हुआ सब तरफ मिला, दरख्तों पर, इधर उधर जमीन में। इन्होंने इसको खूब मजे मजे ले लेकर खाए। फिर उसके बाद जो है जब दिन का वक्त आया तो बहुत सारे तीतर आ गए। इन्होंने ऐसे तीतर पूरे गोल के गोल, यानी झुंड के झुंड जो है तीतर आ गए, और इन्होंने उनको पकड़ा, पकड़कर भून कर खाने लगे। अब बताओ कितना टेस्टी और कितनी जबरदस्त गिजा का इंतजाम अल्लाह ने किया कि ये मन और सलवा कहते हैं कि जन्नत की गिजा, और ये जो है बहुत ही ज्यादा उम्दा। अब ये जब दोनों मिल गए तो फिर आकर बनी इसराइल कहने लगे मूसा अलैहिस्सलाम से, मूसा बहुत गर्मी है, दरख्त कहीं नहीं है, साया कहीं नहीं है, घर कहीं नहीं है, जरा कुछ कर दें। तो फौरन मूसा अलैहिस्सलाम अपने कौम से इतनी मोहब्बत करते थे, अल्लाह से की तरफ मुतवज्जा हो गए और अल्लाह से कहने लगे अल्लाह मेरी कौम बहुत परेशान है धूप की वजह से। अल्लाह ने ऐसा कर दिया कि बादल उनके सरों पर कर दिया, जहां जाते थे बादल उनके पीछे पीछे जाते थे, और बादल साया करते थे ताकि उनको कोई परेशानी ना हो, है ना। अब इतना हुआ। अब बनी इसराइल की नाशुक्री देखें, बनी इसराइल की नाशुक्री। अल्लाह अल्लाह ताला के जितने इनामात थे, इसमें क्या ये शुक्र करते और क्या जो है अल्लाह ताला का इसमें हक अदा करते। एक दिन जमा होकर पूरे के पूरे मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगे, हालांकि इनको अल्लाह का शुक्र अदा करना था, अल्लाह आपने कितना करम फरमाया, पानी के चश्मे जारी कर दिए, आपने मन और सलवा उतारा, आपने बादल को साये की तरह जो हमारे ऊपर लगा दिया। तो शुक्र करने के बजाय आकर मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगे, देखो मूसा, अब हमको जो है ना ये बार बार ये मीठा और ये जो है ये तीतर के जो कबाब और तीतर के जो है एक से एक फ्राई के आइटम, अब हमको खा खा कर बस हो गया है ना। साया फगन, फगन यानी अफगंदन, इसका माना आता है डालना। साया फगन होना यानी साया होना, फगन का मानी साया होना। इनके ऊपर साया फगन हुआ यानी इनके ऊपर साया छा गया, साया छा गया जी। अब यहाँ पर देखें कि जैसे ही ये बनी इसराइल की नाशुक्री के बारे में जब इन्होंने आकर कहा तो मूसा अलैहिस्सलाम जो तो फौरन जो है हमको मन और सलवा की जरूरत नहीं, और हमें क्या चाहिए, मूसा आप दुआ करें अल्लाह के लिए, हमें क्या चाहिए, हमें बाकिल्ला चाहिए, लोबा, लोबा लोबे जिसको कहते हैं, कि हमको लोबा चाहिए, हमको खीरा चाहिए, हमको ककड़ी चाहिए। कुरान पाक ने इसका किस्सा खींचा है कुल तुम लन नस्बिर अला तामिन वाहिदिन फदउ लना रब्बका युखरिज लना मिम्मा तुंबितुल अर्द मिन बकलिहा व किस्साइहा व फूमिहा व अदसिहा व बसलिहा। कुरान पाक में भी इसकी आयत है। उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा
मूसा हमको लोबा चाहिए, हमको खीरा चाहिए, हमको खंकड़ी चाहिए, हमको मसूर चाहिए, हमको लहसुन चाहिए, हमको प्याज चाहिए, ये हमको चाहिए ताकि उगे हम खूब खाएं। मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या बेहतरीन जवाब दिया, कहा कि बेहतर और उम्दा चीज के बदले में घटिया चीज की ख्वाहिशमंद हो। पेज नंबर उर्दू में 161। कहा कि उम्दा चीज को छोड़कर घटिया चीज मांग रहे हो। यानी मूसा अलैहिस्सलाम का बोलने का मतलब ये नहीं था कि खीरा, ककड़ी, मसूर घटिया है, बल्कि ये जो है ना, जन्नत के मुकाबले में सब चीजें क्या मतलब ये रखती हैं, ये तो इनके लिए ऊपर से उतर रहा था मन और सलवा, उसको इनकार कर बैठे। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या तुम बेहतर और उम्दा चीज के बारे में जो है वो घटिया चीज की ख्वाहिशमंद हो? किसी शहर में जा क्याम करो, बिलाशुबा वहां सब कुछ मिल जाएगा जिसके तुम तलबगार हो, है ना। मूसा अलैहिस्सलाम कहने लगे अगर ऐसा है तो जाओ किसी शहर में जाकर बसो, वहां सब तुमको मिलेगा। अब फिर उसके बाद जो है आगे का पैराग्राफ देखें। मूसा अलैहिस्सलाम तूर पर एतकाफ मूसा अलैहिस्सलाम का, ये जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह का जो वादा था कि जब बनी इसराइल गुलामी से आजाद हो जाएंगे, जब बनी इसराइल गुलामी से आजाद हो जाएंगे तो तुमको शरीयत दी जाएगी। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वही इलाही के इशारे से तूर पर पहुंचे और वहां इबादत इलाही के लिए एतकाफ किया। यानी ये जो है ना, खुलासे के तौर पर इतना याद रखें, मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह का वादा था कि जब बनी इसराइल गुलामी से आजाद हो जाएंगे तो तुमको शरीयत दी जाएगी। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वही इलाही के इशारे से तूर पर पहुंचे और वहां पर आपने एतकाफ कर लिया। इंग्लिश में 165, जी, इंग्लिश में 165 और उर्दू में 161। अब जो है वो उसी के मुआफिक गए और कहते हैं हमने मूसा से 30 रातों का वादा किया था, फिर 10 रातें बढ़ाकर उसे पूरा चिल्ला कर दिया। इस तरह परवरदिगार के हुजूर में मैंने मुकर्रर किया मियाद 40 रातों की और मियाद पूरी हो गई। अब यहां पर कह रहे हैं, अब मूसा अलैहिस्सलाम को जब 30 रातों के लिए जो है 30 रात का वहां पर जो चिल्ला काटने के लिए कहा और 10 बढ़ाकर 40, इसमें क्या है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने 40 रातें और 40 दिन वहां पर गुजारी। कहां पर? कोई तूर पर। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तूर पर चिल्ला कशी के लिए तशरीफ ले गए और मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने भाई हारून को पीछे छोड़ा था और कहा था कि देखो मेरे जाने के बाद तुम मेरे कौम में नाइब हो, पॉइंट के तौर पर इसको नोट कर ले। कहा कि अब इनके इस्लाह का ख्याल रखना और कहीं ऐसा ना हो कि मैं चला जाऊं और ये लोग कहीं ऐसा ना हो कि फसाद के रास्ते पर ना चले। जब चिल्ला पूरा हो गया तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को हम कलामी का शर्फ बख्शा, तो वो पुकार उठे। यानी अल्लाह ताला जब ये पूरा 40 दिन पूरे हो गए और अल्लाह ताला जब मूसा अलैहिस्सलाम से हम कलाम हुए तो मुझे अपना जमाल दिखा कि तेरी तरफ नजर कर सकूं। हुक्म हुआ तू मुझे देख सकेगा, मगर हाँ इस पहाड़ की तरफ देख, अगर ये तजल्ली की हक ताब अगर तू ले आया, अपनी जगह टिका रहा तो तू मुझे देख सकेगा। फिर जब इसके परवरदिगार ने तजल्ली की तो उस तजल्ली ने पहाड़ को रेजा रेजा कर दिया और मूसा गश खाकर गिर पड़े। नाइब यानी उनका जो है नाइब कहते हैं उनके पीछे उनको जिम्मेदार बनाना, उनके पीछे उनको जिम्मेदार बनाया। जी, अब यहाँ पर देखें कि जैसे ही मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह मैं आपको देखना चाहता हूं, तो अल्लाह कहने लगे मूसा नहीं देख सकते। हाँ, अब देखो मेरी तजल्ली को देखो, अगर वो तजल्ली को आप देख सके तो समझना कि आप मुझे देख लेंगे। अगर देखने की ताब न लाई तो कहा आपको मुझे देखने की ताब आपके अंदर नहीं है। तो फौरन जो है जैसे अल्लाह की तजल्ली भी, मूसा अलैहिस्सलाम जो है यानी बेहोश होकर गिर पड़े और वो जो है पहाड़ पूरा का पूरा जहां पर अल्लाह की तजल्ली हो गई थी वो पूरा रेजा रेजा हो गया। ये अल्लाह फिर उसके बाद जब मूसा अलैहिस्सलाम होश में आए तो एक पॉइंट के तौर पर जुमला याद रखे, तेरे लिए हर तरह की पाकीज़गी है, तेरे हुजूर तौबा करता हूं और सबसे पहले मैं यकीन करने वालों में से हूं, मैं सबसे पहले यकीन करने वालों में से हूं। और कहा कि मैं जो है तेरी पाकी बयान करता हूं और मैं तौबा भी करता हूं कि मैंने जो कहा कि मैं आपको देखूंगा उस बात पर मैं जो है मैंने इसरार किया। ये बड़ों की बड़ी बात होती है, अल्लाह के करीब जितना जो है। पेज नंबर 162। जी,
पेज नंबर 162 देखें। पेज नंबर 162। अब यहाँ पर ये जो है ना नुज़ुल तौरात यानी तौरात का नाजिल होना, इसराज और नियाज के बाद मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने तौरात अता की। अब ये कुरान पाक में इसका नक्शा खींचा गया। हमने उसके लिए तौरात की तख्तियों पर हर किस्म की नसीहत और अहकाम में से हर शय को तफसील से लिख दिया। बस उसको कुव्वत के साथ पकड़ो और अपनी कौम को हुक्म करो कि वो उनमें उनको जो है अच्छी तरह इख्तियार करे, है ना। इसमें अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मूसा को हमने जो है तौरात दी और हमने कहा कि इसको मजबूती से पकड़ो और अपने कौम को हुक्म करो कि इसको अच्छी तरह इख्तियार करे। अब नीचे का पैराग्राफ देखें। बहरहाल मूसा अलैहिस्सलाम तौरात की तख्तियां लेकर जब अता हुई, साथ साथ ये भी बता दिया गया कि अल्लाह ताला ने पॉइंट के तौर पर इस पैराग्राफ में 3 बातें आपको याद रखना है। एक तो जब आपको तौरात अता की गई तो अल्लाह ताला ने बताया, देखो ये है कि हमारा एक कानून है। वो कानून क्या है? जब कोई कौम हिदायत हिदायत पहुंचने और सदाकत पर दलीलें आने के बाद भी समझ से काम नहीं लेती, एक बात। आप दूसरी बात, गुमराही और बाप दादा के रीत और रस्म पर कायम रहती है और उस पर इसरार करती है, तो फिर क्या होता है कि हम भी उसको उसकी गुमराही में छोड़ देते हैं, है ना। ये अल्लाह ताला का कानून अल्लाह ने बता दिया। हमारा कानून क्या है कि जब आप तौरात लेकर जा रहे हो, लेकिन एक हमारा कानून याद रखें कि जब कौम के पास सदाकत और हक आ जाता है, अब उसको वो नहीं समझते और बातिल पर वो अड़े रहते हैं, तो कहा कि हम उनको गुमराही में छोड़ देते हैं। तीसरा पॉइंट क्या है कि उनको जो अच्छी सलाहियतें दी गई थी, उन्होंने उसको क्या कर दिया, ताकि जायल कर दी और उन्होंने उसको गलत चीजों में लगा दिया। ये 3 पॉइंट की बातें इस पैराग्राफ में याद रखें। इंग्लिश में 166 और उर्दू में 162 पर चल रहा है। अब बनी इसराइल की गौशाला परस्ती यानी बछड़े की परस्तिश। जैसे मैंने आप लोगों को बताया, पहला पॉइंट तो ये अल्लाह ताला ने अपना कानून बताया कि मेरा कानून ये है कि जब कौम के पास हिदायत पहुंचे, उसकी सदाकत पर दलीलें पहुंचे, तो उनको जो है समझ से काम लेना चाहिए, एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या है कि गुमराही और बाप दादा की रीत और रस्म पर कायम रहे और अड़े रहें, एक दूसरा पॉइंट है। और तीसरा पॉइंट क्या है, कहा कि फिर जो है हम क्या करते हैं, उनको गुमराही में छोड़ देते हैं, इसलिए कि उन्होंने अपनी इस्तिदाद को जायल कर दिया और बेकार कर दिया। आगे देखें, बनी इसराइल की गौशाला परस्ती। अब यहां पर जो है ना, यानी गौशाला परस्ती यानी बछड़ा परस्ती, एक अजीब और गरीब वाकया इनके अंदर पेश आया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब कोई तूर पर थे एतकाफ में, और उनकी एतकाफ की तोसी जो है वो 30 के बजाय 10 हो गई, तो मौलाना अबुल कलाम आजाद इसकी वजाहत करते हैं कि बनी इसराइल में से एक जो है वो सामरी था, बनी इसराइल में से न था, वो समीरी कौम में से था। पॉइंट के तौर पर याद रखें कि एक वाकया ऐसा पेश आया जिसको मौलाना अबुल कलाम आजाद ने इसकी वजाहत की है कि सामरी जो है बनी इसराइल में से नहीं था, वो सुमेरी कौम में से था, सुमेरी कौम का फर्द था। और सामरी उसका नाम नहीं था, बल्कि उसकी कौमियत की तरफ इशारा था। बाज़ों ने उसका नाम भी मूसा ही बताया है ना। तो ये जो है सुमेरी कौम से था, इसलिए उसको सामरी कहते हैं। अब ये बज़ाहिर मुसलमान था, पॉइंट के तौर पर इसको नोट कर लें, बज़ाहिर मुसलमान था। बनी इसराइल से कहा कि तुम जो मिस्री लोगों के जो जेवरात लेकर आए हैं, अगर वो मेरे हवाले कर दो तो मैं कुछ तुमको कर दिखाऊं, उसका फायदा दिखाऊं। तो बनी इसराइल ने तमाम जेवरात सामरी के हवाले कर दिए। उसने उनको गला कर एक बछड़ा बनाया और फिर अपने पास एक जो है मुट्ठी थी, उसके मिट्टी थी एक मुट्ठी भर, उसको लिया और उसमें डाल दिया। और जैसे डाल दिया तो बछड़े में से जो है भाई भाई यानी उसकी आवाज आने लगी जैसे बछड़े की आवाज है। अब सामरी ने कहा बनी इसराइल से, पॉइंट के तौर पर इसको नोट कर लें, ताकि मूसा से गलती हो गई है, तुम्हारा माबूद तो ये है। सामरी की इस तरगीब पर जो है वो पूरे के पूरे उसकी पूजा करना शुरू कर दिए। पेज नंबर 163, पेज नंबर 163, 163 जो है वो पूरे के पूरे जो है वो पूजा करने लग गए। किसकी? ये बछड़े की पूजा करने लग गए।
اب یہاں پر دیکھیں حضرت ہارون علیہ السلام نے یہ دیکھا تو بنی اسرائیل کو سمجھایا کہ ایسا نہ کرو، یہ گمراہی کا راستہ ہے، مگر انہوں نے ہارون علیہ السلام کی بات نہیں مانی. میں نے جیسے بتایا تھا کہ زیورات انہوں نے، اب یہ کیا، جب عید کا موقع ہوتا تو جیسے عورتوں کی عادت ہوتی ہے کہ آپ کے بنگڑیاں لاؤ، آپ کے زیورات لاؤ، تو وہ ان کے قوم کے اندر بھی یہ عادت تھی، اور وہ عادت کی بنا پر جو ہے انہوں نے مصر کی جو دوسرے قبطی عورتیں تھیں ان سے مانگ لیا تھا کہ کچھ زیورات آپ کے ہم کو بھی دے دو، آپ کے پاس زیادہ زیورات ہیں. تو بہرحال جو ہے رشتے ہوتے ہیں تو اس اعتبار سے یہ انہی کے پاس یہ زیورات رہ گئے تھے. اب وہ زیورات واپس کرتے تو ان کو پتا چلتا کہ کہیں یہ لوگ جا رہے ہیں شاید، تو اس لیے انہوں نے اس کو جو ہے وہ یہ نہیں کیا، اور ایسے بھی انہوں نے بہت زیادہ ظلم کیا تھا، تو اس وجہ سے زیورات انہی کے پاس رہ گئے تھے. اب آگے دیکھیں کہ یہاں پر جو ہے جب ہارون علیہ السلام نے یہ ان کو سمجھایا تو انہوں نے انکار دیا، کہنے لگے جب تک جو ہے وہ موسیٰ نہیں آئیں گے ہم بعض آنے والے ہم اسی پر رہیں گے. اب یہاں جب یہ نوبت پہنچی تو اللہ کی مصلیت کا تقاضا یہ ہوا کہ حضرت موسیٰ کو اس واقعے سے اطلاع کر دیں، پوائنٹ کے طور پر اس کو نوٹ کر لیں. اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا، موسیٰ تم نے قوم کو چھوڑ کر یہاں آنے میں اس قدر جلدی کیوں کی؟ یہ سوال ہوا اللہ کی طرف سے موسیٰ علیہ السلام کے لیے. تو حضرت موسیٰ نے عرض کیا، خدایا اس لیے کہ تیرے پاس جلد حاضر ہو کر قوم کے ہدایت حاصل کروں، اس کو بھی پوائنٹ کے طور پر نوٹ کر لیں. جب اللہ نے موسیٰ سے کہا کہ تم اتنے قوم کو چھوڑ کر اتنا جلدی کیوں آئے، تو موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ جلدی سے کچھ ہدایت کی باتیں لے کر جاؤں تاکہ ان کو سکھاؤں، ان کو بتاؤں. اللہ تعالیٰ نے اس وقت ان کو بتایا کہ جس کی ہدایت کے لیے تم اس قدر پریشان ہو وہ گمراہی میں مبتلا ہو چکی ہے نا. اب نیچے دیکھیں پوائنٹ کے طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سنا تو ان کو سخت رنج ہوا اور غصہ اور ندامت کے ساتھ قوم کی طرف واپس ہوئے اور قوم سے مخاطب ہو کر فرمایا، تم نے کیا کیا؟ مجھ سے ایسی کون سی تاخیر ہو گئی تھی جو تم نے آفت برپا کی؟ یہ فرماتے جاتے تھے اور غصہ ہوتے کانپ رہے تھے موسیٰ علیہ السلام، حتیٰ کہ تورات کی تختیاں بھی غصے کے مارے آپ کے ہاتھ سے چھوٹ گئی. میں نے کیا ٹچ نہیں کر رہا، چھوڑو کیا بنی اسرائیل نے کہا کہ ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، مصریوں کے زیورات کا جو بوجھ ہم ساتھ لے پھر رہے تھے اس سامری نے ہم سے مانگ کر یہ سون کیا اور یہ جو ہے ہم کو گمراہ کر دیا. یہ پوائنٹ کے طور پر ہونے کے بعد نیچے کا جو پیراگراف ہے 163 کا، اس کو یاد رکھیں. شرک ایک اتنی یہ خطرناک اور بری چیز ہے، اور نبوت کے منصب پر جو ہوتے ہیں ان کو یہ برداشت نہیں ہوتی ہے. اس لیے ہے نا، تو موسیٰ علیہ السلام بہت زیادہ گرم مزاج کے تھے. اس بات پر انہوں نے کیا کیا کہ اپنے بھائی ہارون کے گردن پکڑ لی اور داڑھی کے جانب ہاتھ بڑھایا. تو حضرت ہارون علیہ السلام نے کہا، بھائی میری مطلق خطا نہیں ہے، میری کوئی خطا نہیں ہے، میں نے ان کو بہت سمجھایا. انگلش میں 167. اب یہاں پر موسیٰ علیہ السلام جب جیسی غصے میں آ کر ہارون علیہ السلام کی گردن اور داڑھی پکڑ کر جو ہے آپ جو ہے ان کو کیا کرنے لگے، جھنجھوڑنے لگے کیونکہ غصے میں تھے. تو ہارون علیہ السلام نے کہا کہ دیکھو میں نے بہت سمجھایا، اب میں نے بہت جب سمجھایا تو کہا کہ وہ کہنے لگے جب تک موسیٰ نہ آ جائے ہم تیری بات ماننے والے نہیں ہیں، اور میں نے بہت زیادہ اصرار کیا تو مجھے قتل کرنے کی کوشش کرنے لگے، اور مجھے ڈر لگا کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے ساتھ جو مسلمان ہیں ان کی اور ان کی جنگ نہ ہو جائے، اور پھر جنگ ہو جاتی تو یہ بھی جنگ میرے سر پر آ جاتی، الزام میرے سر پر لگتا. پوائنٹ کے طور پر جب ہارون علیہ السلام نے اپنا خلاصہ بیان کیا تو اس میں انہوں نے بات بیان کی. پیج نمبر 164. کتنے پیارے انداز میں ہارون علیہ السلام نے اردو میں 164 موسیٰ علیہ السلام کو کہا، بھائی تو میرے سر کے بال نہ نوچ اور نہ داڑھی پر ہاتھ چلا، اس طرح دوسروں کو ہنسنے کا موقع ملے گا، ہے نا. جب آپس میں ساتھ میں مل کر کام کر رہے ہو تو بہت زیادہ ایک دوسرے کا خیال کرنا چاہیے، ورنہ دوسروں کو جو ہنسنے کا موقع ملتا ہے. تو یہاں سے سبق ہم کو ملتا ہے. اب ہارون علیہ السلام جو ہے یہ معقول دلیل سن کر موسیٰ علیہ السلام کا غصہ ان کی طرف سے کیا ہوا، فرو ہو گیا، یعنی ان کی طرف سے پھر گیا. اب سامری کی جانب مخاطب ہو کر موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے. اب نمبر آیا سامری کا، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام بڑے غصے میں تھے. اب سامری سے کہنے لگے، تو نے کیا سونگ کیا؟ سامری نے جواب دیا، میں نے ایسی بات دیکھی جو کسی نے بنی اسرائیل نے نہیں دیکھی. جب
فرعون پوائنٹ کے طور پہ یاد رکھیں، فرعون غرق ہو رہا تھا، جبرائیل امین کو میں نے دیکھا کہ وہ اس درمیان گھوڑے پر سوار ہیں، اور میں نے دیکھا کہ وہ جو ہیں ان کے گھوڑے جہاں پر ان کا گھوڑا قدم رکھتا ہے وہ سوکھی زمین جو ہے ہریالی والی بن جاتی ہے۔ تو میں نے سمجھا کہ ضرور جو ہے اس کے اندر ایسی تاثیر ہے کہ یہاں جہاں پر قدم پڑتا ہے وہاں پر جان پڑ جاتی ہے۔ تو میں نے ایک مٹھی مٹی وہاں سے لی تھی اور میں نے اس کو بچڑے میں ڈال دیا، اور بچڑے میں ڈالنے کی وجہ سے جو ہے اس کے اندر جو ہے جان پیدا ہو گئی۔ انگلش میں 167 چل رہا ہے اور اردو میں 164 چل رہا ہے۔ تو یہ سامری نے جواب دیا، کہا کہ جیسے ہی میں نے اس میں ڈالا تو بچڑا زندہ ہو گیا اور اس میں آواز آنے لگی۔ اب دیکھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر سامری کے لیے 3 الفاظوں کو جو استعمال کیا۔ ایک تو کہا کہ دنیا میں سزا تجویز کی گئی تیرے لیے کہ تو پاگلوں کی طرح مارا مارا پھرے گا، جب کوئی انسان تیرے قریب آئے گا تو اسے بھاگتے ہوئے کہے گا کہ دیکھنا مجھ کو، ہاتھ نہ لگانا، یہ تو تیرے دنیا کا عذاب ہے، دنیا کا عذاب، تو پاگل ہو جائے گا۔ اور دوسری بات، قیامت میں ایسے نافرمانوں اور گمراہوں کے لیے جو عذاب مقرر ہے وہ تیرے لیے وعدہ الہی کی صورت میں پورا ہونے والا ہے۔ پلیز کوئی بھی جو ہے اپنا ویڈیو آن نہ کریں، آف کر دیں سب لوگ۔ آگے دیکھیں، ہے نا، گوگل میٹ اور زوم اس لیے نہیں رکھا گیا ہے کہ اس میں بار بار جو ہے نا مطلب ہر ایک سے تھوڑی سی کوتاہی ہو جاتی ہے۔ بہرحال جو بھی ہو دیکھیں گے، چلو آگے۔ اب دیکھیں، خود اپنی ذات کو ہلاکت و تباہی سے نہ بچا سکا۔ یہاں پر پورا کا پورا جملہ اس کو سن لیں کہ یہ جو ہے نیچے کے جملے میں بھی یہ بھی، اے سامری یہ بھی دیکھ کہ تو نے جس گوشالہ کو معبود، بچڑے کو معبود بنایا تھا اور اس کی سمادھی پر جو ٹیک لگا کر تو بیٹھا تھا اور اس کے ذریعے جو ہے تو خاک ڈال کر جو ہے تو نے سب کو جو ہے بیوقوف بنایا تھا، ہم اس کو آگ میں ڈالیں گے اور اس کی خاک کو دریا میں ڈالیں گے۔ مجھ کو اور میرے ان بیوقوف مقتدیوں کو معلوم ہو جائے کہ تیرے معبود کی قدر و قیمت اور طاقت و قوت ایک کا یہ حال ہے کہ دوسروں پر تو کیا وہ خود اپنے آپ کو نہیں بچا سکتا تباہی سے۔ پورا خلاصہ اس کا اتنا یاد رکھے، موسیٰ علیہ السلام نے انگلش میں جو ہے 168، یہ جو ہے موسیٰ علیہ السلام نے سامری کو کہا کہ دیکھ، جو تو بچڑا بنایا اور اس نے کچھ ڈال کر تو نے اس کو زندہ کر دیا اور تو اس کے اوپر بھروسہ کر کے بیٹھا، میں اس تیرے بچڑے کو جو ہے جلاؤں گا، اس کی راکھ کو پانی میں ڈالوں گا تاکہ مجھ کو اور میری قوم کو معلوم ہو جائے کہ یہ جو ہے بچڑا وہ دوسروں کی تو کیا خود کی بھی حفاظت نہیں کر سکتا اور خود کو بھی تباہی سے نہیں بچا سکتا۔ بنی اسرائیل کو معافی۔ جب غصہ کم ہوا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ تختیاں توریت کی جو اٹھا لی اور اللہ کی طرف رجوع کیا۔ اب بنی اسرائیل کی اس بے دینی اور ارتداد جو اسلام سے پھر گئے تھے، اللہ کے نزدیک کیا ہے جواب ملا کہ اب اللہ تعالیٰ کی طرف جب متوجہ ہوئے تو اللہ نے کہا کہ جن لوگوں نے شرک کیا ہے، یہ شرک کیا ہے، اپنے جان سے ہاتھ دھو لینا پڑے گا۔ اب ان کی سزا کیا متعین ہوئی؟ ان کی سزا یہ متعین ہوئی کہ جس کسی نے شرک کیا تھا، اب کیا ہوگا کہ اب یہ اپنے سگے رشتہ دار ان کو مار ڈالیں گے، یعنی کیا کریں گے کہ باپ بیٹے کو، بیٹا باپ کو، آپس میں ایک دوسرے کو قتل کریں گے۔ نسائی شریف کی روایت ہے، نسائی جو ہے یہ حدیث کی کتاب ہے، نسائی میں روایت ہے، نسائی شریف میں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے کہا کہ تمہاری توبہ کی صرف ایک صورت مقرر ہوئی ہے، وہ ہے کہ مجرموں کو اپنی جان کو اس طرح ختم کرانا چاہیے کہ جو شخص رشتے میں جس سے زیادہ قریب ہے وہ اپنے عزیز کو اپنے ہاتھ سے قتل کرے، یعنی باپ بیٹے کو اور بیٹا باپ کو اور بھائی بھائی کو۔ آخر بنی اسرائیل کو اس حکم کے سامنے اپنا سر جھکانا پڑا، کافی تعداد میں بنی اسرائیل قتل ہوئے۔ جب نوبت یہاں تک پہنچی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سجدے میں گر گئے اور اللہ تعالیٰ سے عرض کرنے لگے کہ اللہ اب ان پر رحم فرما، ان کے خطاؤں کو بخش دے۔ آپ دیکھ رہے ہیں پیج نمبر 165 پر موسیٰ علیہ السلام کتنا گڑ گڑا کر اپنی قوم کے لیے مانگ رہے ہیں اور اپنی قوم کی کتنی فکر کر رہے ہیں، لیکن قوم کی زیادتی دیکھتے جائیں کہ کیسی کیسی زیادتی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے قاتل اور مقتول دونوں کو بخش دیا۔ اللہ اکبر، اللہ کتنے کریم ہے۔ دیکھیں کہ موسیٰ علیہ السلام کی دعا کی وجہ سے کہا کہ انہوں نے شرک کیا تھا، اب جو ہے ان کی سزا انہوں نے کہا کہ قتل، اب کہا کہ قاتل کو بھی ہم نے کیا کر دیا، بخش دیا، اور مقتول کو بھی ہم نے بخش دیا، یعنی دونوں کو معاف کر دیا، اور وہ جو زندہ ہے قصوروار ہے ان کو بھی ہم نے معاف کر دیا۔
اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کو سمجھاؤ کہ آئندہ شرک کے قریب نہ جائے. پوائنٹ کے طور پر اس کو بھی نوٹ کر لیں آپ لوگ. اب دیکھو اتنا سب کچھ ہوا تھا اور اب تو سدھر جانا چاہیے تھا. اب تو جو ہے وہ نرم ہو جانا چاہیے تھا. اب تو تابے دار ہو جانا چاہیے تھا. لیکن کیا تابے دار ہوتے؟ ذرا آگے ان کی سرکشی اور دیکھیں. جب بنی اسرائیل کا جرم معاف کر دیا گیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ میرے پاس جو تختیاں ہیں، یہ کتاب ہے جو اللہ نے تمہاری ہدایت کے لیے اور دینی اور دنیاوی زندگی کے کامیابی کے لیے مجھ کو عطا فرمائی ہے. یہ تورات ہے. اب تمہارا فرض ہے کہ اس پر ایمان لاؤ اور اس کی تعمیل کرو. کیا خیال ہے آپ کا کہ اتنا سب کچھ ہونے کے بعد اس قوم کو مان لینا چاہیے تھا؟ لیکن بنی اسرائیل کہنے لگے موسیٰ ہم کیسے یقین کریں، ہم کیسے تیری بات کو مانیں کہ اللہ کی کتاب ہے؟ صرف تیرے کہنے سے تو نہیں چلے گا نا، ہم اس بات کو نہیں مانیں گے. ہم تو جب اس پر ایمان لائیں گے جب اللہ کو بغیر پردے کے اپنے آنکھوں سے دیکھ نہ لیں، تاکہ دیکھیں گے تو ہم اس کو جو ہے مان لیں گے. آپ اندازہ لگاؤ کہ کتنی جو جاہل اور اجڑ قوم اور کس طرح جو ہے موسیٰ علیہ السلام کی کیا کیفیت ہوگی. اتنا سب کچھ دیکھنے کے باوجود بھی جو ہے نا موسیٰ علیہ السلام کو کتنی تکلیف اور موسیٰ علیہ السلام کو کتنا جو ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نیچے کا پیراگراف دیکھے ان کو سمجھایا. ایک بیوقوفی کا سوال ہے، ان آنکھوں سے اللہ کو کس نے دیکھا ہے جو تم دیکھو گے؟ یہ نہیں ہو سکتا. کہا کہ اللہ کو دیکھنے کی تاب اور طاقت کسی کے پاس نہیں ہے دنیا میں. کہا کہ نہیں دیکھ سکتا. مگر بنی اسرائیل جو ہے نا وہ بس ضد پر رہے. کہا کہ نہیں، ہم کو تو جب تک دیکھیں گے نہیں موسیٰ ہم جو ہے تورات کو نہیں مانیں گے. تو موسیٰ علیہ السلام نے اب سوچا کیا کریں. پھر اس کے بعد جو ہے کہا کہ لاکھوں لوگوں کو تو لے کر جانا یہ ممکن نہیں ہے. البتہ تم کیا کرو کہ تمہارے میں سے کچھ لوگوں کو تیار کرو. مناسب ہے کہ تم اپنے سے چند سردار جو آپ کے لیڈر ہیں ان کو چن کر لو، تاکہ جو ہے کسی نے شاید پوچھا تھا سردار کے بارے میں، سردار سے مراد یہی لیڈر ہے. اب تو پھر تم تسلیم کر لینا ان کی باتوں پر. اور جو کہ تم ابھی بت پرستی میں تھے، ایک بہت بڑا گناہ کر چکے ہو، اس لیے اب اور تم زیادہ ضد کرو گے نا تو یہ اچھا نہیں ہوگا. اب یہی تمہارے لیے ندامت ہے کہ تم جو ہے بس اپنے گناہوں پر شرمندہ رہو، اور جو لوگ جا کر آئے انہی کے بات پر جو ہے آپ بھروسہ کر لو. قوم اس پر راضی ہو گئی. پیج نمبر 166 اور جو ہے انگلش میں 169. قوم اس پر جو ہے راضی ہو گئی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تمام جو ہے وہ جتنے بھی اسباط تھے، یعنی جتنے بھی بڑے بڑے جو خاندان تھے، 70 سرداروں کو چن لیا تھا. پوائنٹ کے طور پر اس کو نوٹ کر لیں. اور جیسے ہی موسیٰ علیہ السلام جو ہے جا پہنچے طور پر، تو ایک سفید بادل کی طرح نور نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو گھیر لیا. ایک سفید نور پورا کا. تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے جو ہے بارگاہ میں عرض کیا تو بنی اسرائیل کے حالات کا تو جانتا ہے، تو سمجھتا ہے، تو دیکھتا ہے کہ کیسی ضدی قوم ہے اللہ. بس اب میں ان کی ضد پر 70 آدمیوں کو لایا ہوں. کیا یہ اچھا ہو کہ وہ بھی اس حجاب نور سے میری اور تیری ہم کلامی کو سن لیں اور تیری اور میری بات کو سن لیں. اور موسیٰ علیہ السلام کا مقام اللہ کے نزدیک وہ تھا، جب ایک عاشق اپنے معشوق سے تقاضا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے فوراً اپنے جو ہے محبوب کی اور اپنے عاشق کی لاج رکھ کر جو ہے دعا قبول کر لی. اب پھر اس سائے کے اندر ان کو بھی لے لیا اور جو ہے وہ انہوں نے حضرت موسیٰ اور اللہ رب العالمین کے کلام کو سنا. کلام کو انہوں نے سنا. اب دیکھیں سرداروں کی ہٹ در میں دیکھیں. لیکن جب پردہ نور سے جب پردہ نور ہٹ گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور سرداروں کے درمیان جو ہے وہ آپس میں جب ملاقات ہوئی، اور وہ جب پہلا انہوں نے اصرار کیا کہ دیکھو ہم نے تو سنا لیکن دیکھا نہیں، اور جب تک اللہ کو دیکھیں گے نہیں ہم ایمان لانے والے نہیں ہیں. اب بتاؤ کتنی ضدی اور اڑیل قوم تھی کہ اب خود سنے ہیں، سننے کے بعد تو تسلیم کر لیتے، لیکن کہا کہ نہیں ہم نے سنا ہے، اب دیکھا کہاں ہے، ہم دیکھنے والے. اللہ تعالیٰ کی غیرت نے اس بات کو جو ہے وہ گوارا نہیں کیا. اللہ نے فوراً جو ہے ایک ایسی کڑک اور بجلی بھیجی جس کی وجہ سے زلزلہ آ گیا اور یہ پورے کے پورے ہلاک ہو گئے. موسیٰ علیہ السلام پھر اللہ سے رونے لگے، اللہ کے پاس، اور اللہ تعالیٰ سے کہنے لگے اللہ دیکھیں آپ میری قوم کو جانتے ہیں، اگر یہ 70 لوگ مر گئے نا تو باقی کوئی میری بات پر ایمان نہیں لائے گا، کوئی یقین نہیں کرے گا. وہ کہیں گے یہ 70 کو جا کر جو ہے مار کر لایا، اور کہا کہ اپنی رحمت سے تو ان کو معاف کر دے. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا کو سنا اور دوبارہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے کو زندگی بخشی. جب وہ واپس جو ہے وہ زندگی کا لباس پہن رہے تھے تو ایک دوسرے کی تازہ زندگی کو آنکھوں سے دیکھ رہے تھے.
है ना। कुरान पाक ने उसका नक्शा यूं खींचा कि जब तुमने कहा ए मूसा हम तुझ पर इस वक्त तक हरगिज ईमान नहीं लाएंगे जब तक कि अल्लाह ताला को बेहिजाब बगैर पर्दे के अपने आंखों से न देख ले, बस आंखों देखते तुम देखते ही देखते बिजली की कड़क ने आ पकड़ा, फिर हमने तुमको मौत के बाद जिंदा किया ताकि तुम शुक्रगुजार हो। आगे देखें, बनी इसराइल का फिर इनकार और जबरे तूर के सरों पर बुलंद होना। अब यहाँ पर इतना ही नहीं है, जरा और देख लें कि बहरहाल जब ये 70 सरदार दोबारा पेज नंबर 167 उर्दू में कौम की जानिब वापस हुए तो उन्होंने कौम से तमाम किस्सा कह सुनाया और बताया मूसा अलैहिस्सलाम जो कुछ कहते हैं वो हक है और बिलाशिबा वो अल्लाह के फरिश्तादा है, यानी अल्लाह के भेजे हुए हैं। पॉइंट के तौर पर इसको नोट कर ले। अब फितरत सलीम का तकाजा तो ये था कि सब अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाते और उसके फजल करम की फरावानी के पेश नजर फरमाबरदारी और जो है वो उबूदियत के साथ उसके सामने अपना सर झुकाते, मगर हुआ ये कि उन्होंने अपने टेढ़ेपन को बाकी रखा और अपने नुमाइंदों की तस्दीक के बावजूद तौरात को कबूल करने में इख्तिलाफ करने लगे, आगे पीछे होने लगे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के इरशादात पर उन्होंने जो तवज्जो नहीं दी, है ना। पॉइंट के तौर पर इतना याद रखिए, अब इतना सब कुछ देखने के बाद इनको अल्लाह का फरमा बरदार होना चाहिए था, अल्लाह ताला की जो है इबादत गुजार बनना चाहिए था, लेकिन इनके अंदर वो टेढ़ापन बाकी था। मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर तवज्जो इन्होंने नहीं दी इनकी बातों पर। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा तो अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जा हुए और फिर कौम की जो है बेरारवी की शिकायत की। पॉइंट के तौर पर नोट कर ले, बारगाह इलाही से हुक्म हुआ कि इन नाफरमानों के लिए मैं तुझको एक मौजिज़ा अता करता हूँ और वो एक है जिस पहाड़ तूर पर तू और जिस तूर पहाड़ पर मुझसे तू हम कलाम होता है और जिस पर तेरी कौम के मुंतखब सरदारों ने हक का मुशाहदा किया है, इस पहाड़ को हुक्म देता हूँ कि वो अपनी जगह से हरकत करे और वो साहिबा की तरह बनी इसराइल के सरों पर छा जाए और ज़बान हाल से ऐलान करे कि मूसा अल्लाह का सच्चा पैगंबर है और तौरात बिलाशुबा अल्लाह ताला की किताब है। अगर ये दोनों हक और सदाकत का मजहर न होते तो ये अजीम शान निशान तुम न देखते जिसका ज़ुहूर कुदरत इलाही के सिवा और किस तरह नामुमकिन है। अब यहाँ पर जो है ना अल्लाह ताला बता रहे हैं, कहा कि मूसा मैं अब एक और मौजूदा देता हूँ, जो कोई तूर पहाड़ है वो खुद साया बनेगा और वो खुद कहेगा कि अल्लाह पैगम मूसा सच्चे पैगंबर है और तौरात ये अल्लाह की किताब है और तुम जो है अब इसको मानो। इतना खुलासे के तौर पर याद रखे। चुनांचा अल्लाह ताला का तकवीनी निजाम, ये तकवीनी निजाम जो है जैसे ही ये साहिबान नजर आने लगा और ज़बान हाल से कहने लगा तो बनी इसराइल अगर तुम अकल व होश में बाकी है और हक व बातिल की तमीज मौजूद है तो जरा तुम जो है सुनने वाले हक के कान से सुनो कि अल्लाह का निशान बनकर तुमको यकीन दिलाता हूं और शुबहात शहादत देता हूं कि मूसा ने बारहा मेरी पीठ पर अल्लाह ताला के साथ बातचीत की है और तुम्हारे रुश्द व हिदायत का जो है कानून भी उसको मेरी पीठ ही पर अता हुआ है, यानी तौरात। यानी ये खुद पहाड़ बात कर रहा है उनसे और ये जो है गाफिल लोगों और सरकशी में पड़े हुए हो, मेरी हैअत मेरी हैबत जो तुम्हारे लिए हैरान कुन बन रही है, इस अमर की शहादत है कि जब इंसान के सीने में की दिल की नरमी सख्ती से बदल जाती है तो फिर वो पत्थर का टुकड़ा बल्कि उससे भी ज्यादा सख्त होता है ना। कितने प्यारे अंदाज में वो पहाड़ को अल्लाह ने कलाम अता किया, जो पहाड़ इतने अंदाज में समझा रहा है। कहा कि लेकिन अल्लाह के हुक्म के सामने सर तस्लीम खम किए, किस तरह जो है मैं अल्लाह ताला की उबूदियत का इजहार कर रहा हूं, मगर तुम इंसान होकर भी जो है वो अकड़ में घमंड में और बिल्कुल जो है अपने हालात से बाज आने को तैयार नहीं। कुरान पाक ने इसको इस तरह नक्शा खींचा है, फिर तुम्हारे दिल सख्त हो गए सो हो गए जैसे पत्थर या उनसे भी सख्त। बनी इसराइल ने जब ये निशान देखा तो अब उस वक्त जो है खौफ और दहशत का समरा समझिए, यानी ये लोग जो है वक्ती तौर पर जो अपने आप को बदला हुआ महसूस करने लगे या महसूस होने लगे तो ये वक्ती तौर का समरा वक्ती तौर पर समझिए या फिर इसलिए समझिए कि उनके सरों पर कौन है, कोई तूर है, अगर नहीं मानेंगे तो गिर कर खलाक कर देगा। अब बनी इसराइल तौरात की तरफ मुतवज्जे हो गए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने जो है उनके अहकाम की जो है तामील करने लगे। तब अल्लाह ताला का फरमान ज़ीशान हुआ कि बनी इसराइल हमने जो कुछ तुमको दिया उसको मजबूती के साथ पकड़ो और जो अहकाम तौरात में दर्ज है उस पर अमल करो,
तुम परहेजगार और मुत्तकी बन सको। अब ये हुआ ऐसा, कुरान पाक इसका नक्शा खींचता है कि जैसे ही ये पहाड़ इनके ऊपर आया तो ये लोग समझे कि अब बचने का कोई रास्ता नहीं है। तो उन्होंने क्या किया, अब वक्ती तौर पर वो मतलब ये जो है ना, कहीं हमारे ऊपर गिर ना जाए। अब ये लोग सुधर गए, अच्छे बन गए। आगे देखें, मगर अफसोस ये कि बनी इसराइल का ये जो है वादा लंबा नहीं रह सका, ज्यादा अरसा तक नहीं रह सका। इस पर ये जो है मजबूती के साथ जमे नहीं, हस्बे आदत फिर खिलाफ वर्जी शुरू कर दी। कुरान अजीज ने इन वाकयात को बहुत ही मुख्तसर और साफ साफ अंदाज में बयान किया है। आगे इसको देखें, जब हमने तुमसे वादा लिया कि तुम जो है तुम्हारे सर पर तूर को ऊंचा किया, यानी पहाड़ को ऊंचा किया, हमने तुमको दिया है, उस कुव्वत से पकड़ो और जो कुछ उसमें हमने दिया उसको याद करो ताकि परहेजगार बनो। फिर उसके बाद तुमने जो है पीठ फेर ली। बस अगर तुम पर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत ना होती तो बिलाशुबा तुम नुकसान उठाने वालों में से हो जाते। यानी यहाँ पर अल्लाह ताला इनको बता रहे हैं कि तुमने देखा कि जो है तुमने वादा किया था, जब तुमने तूर को अपने ऊपर देखा और फिर उसके बाद मैंने तुमको कहा था कि मजबूती से तौरात को पकड़ लो, उस पर अमल करो, लेकिन जो है अल्लाह का फजल तुम पर ना होता तो तुम हलाक होने वालों में से होते। अब आगे के आयत में देखें, जब हमने उनके बनी इसराइल के सरों पर पहाड़ बुलंद कर दिया, गोया कि वो साए की तरह, उन्होंने यकीन कर लिया वो इन पर गिरने वाला है, तो हमने कहा जो हमने तुमको दिया है उसको कुव्वत से लो और जो कुछ उसमें उसको याद करो ताकि तुम परहेजगार बनो। अब यहाँ पर जो है ना, इन आयत में सरी है कि बनी इसराइल ने जब तौरात को कबूल करने में आगे पीछे होने का इनकार करने लगा तो अल्लाह ताला ने उनके सरों पर पहाड़ को बुलंद किया, इस तरह जो है वो, ताकि वो लोग समझ जाए। तो इन्होंने जो है वक्ती तौर पर ये कबूल कर लिया। फिर उसके बाद आगे इनकी क्या सरकशी है हम आगे और सुनेंगे। पेज नंबर 168 तक यहीं पर हम इक्तिफा करते हैं। इंशाल्लाह आगे हम लोग कल सुनेंगे। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला हम लोगों को ये बातें समझा दें और हम लोगों को जो है इसका पूरा का पूरा फायदा और अंबिया की जो है मोहब्बतें और अंबिया की दुआओं में हमारे हिस्से रहें, है ना। बार बार ये दुआ भी करते रहें, अल्लाह जो जो आपके अंबियाओं ने दुआएं की हैं उन दुआओं में हमारा भी हिस्सा रखिए। बार बार अल्लाह ताला से दुआ करते रहें और अल्लाह से खास करके दुआ करें दीन की मेहनतों में, दीन के काम करने में अल्लाह हमको जो है ना किसी का मोहताज ना बनाए, ताकि वो दीन के काम जो है अड़े ना, वो दीन के काम जो है रुके ना। अल्लाह से इसी दुआ करते रहें, अल्लाह हम सब के लिए ऐसा निजाम बनाए कि हम बस दीन सीखते रहें और अल्लाह ताला ऐसा इंतजाम हमारे लिए करते रहे। आमीन। सुभान अल्लाह बिहम्दी, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगर नहीं किसी ने समझे। रिकॉर्ड कर लिया है तो वो मेरे नंबर पर भेज दें, किसी ने रिकॉर्डिंग की है तो बाद में मुझे भेज दें और फौरन जो है सब लोग जो है वो अपने आप को जो है लीव कर लें और ग्रुप में से, इसमें से, लिंक में से निकल जाए। निकले जाए। बताइए।